बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। हदीस मुबारका है हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 चीज़ें ऐसी हैं अगर तुम्हारे अंदर मौजूद हों तो सारी दुनिया भी तुम्हें ना मिले तब भी तुम्हें कोई नुकसान नहीं। नंबर 1 रिज़्क़े हलाल, नंबर 2 इमानत की हिफाजत, नंबर 3 सच बोलना और नंबर 4 हुस्ने इखलाक। जो भी मेरे ख़याल में जितना भी मैं देखती हूँ अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल मालिक की सिफ़ात मुबारका को और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की हयात तय्यबा को, तो मुझे यूँ फ़ील होता है कि अल्लाह ताला ने जो वो चीज़ें जो अपने ऊपर लाजिम की हैं और वो बातें वो चीज़ें जो अपने प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पसंद फरमाई हैं वही चीज़ें उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी पसंद फरमाते हैं। रिज़्क़े हलाल, अब अल्लाह ही राज़िक है। अल्लाह पाक ने बता दिया हुआ है अपने बंदों को कि रिज़्क़ के मामले में जो है कि किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, जायज़ और हलाल रिज़्क़। इसमें चाहे इंसान की इनकम जो है वो थोड़ी हो ज़्यादा हो, जितनी भी हो वो हक और हलाल की हो, क्योंकि हक और हलाल को अल्लाह ताला पसंद फरमाते हैं और हराम को अल्लाह पाक नापसंद फरमाते हैं। रिज़्क़े हलाल में अल्लाह ताला बरकत भी देता है और अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल भी राज़ी रहता है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाएं भी मिलती हैं। इसलिए हमें रिज़्क़े हलाल पर जो है वो फोकस रखना चाहिए, कोशिश होनी चाहिए हम सब की कि अपने बच्चों के पेट में वो चीज़ डालें, वो चीज़ खाने वाली हो जो हलाल की हो, जो वो पहनाएं जो हलाल के पैसे का हो, और हर तरह से ख्याल रखा जाए कि हराम जो है वो करीब से भी ना गुजरे। क्योंकि हमारे मुल्क में जो इनको हराम की आदत जिन मतलब इदारों को लगा लो या हुक्मरानों को लगा लो या जजेस को लगा लो या जितने भी करप्ट अनासर हैं, असल वजह ही करप्शन की ये है कि उनको हराम की आदत पड़ चुकी होती है। अगर उन्हें शुरू दिन से हलाल की आदत होती, रिज़्क़े हलाल की जो है ख्वाहिश होती, तो आज कभी भी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट ना होता और कभी भी आज ये वक्त ना आता कि जो वालिदैन हैं वो अपने हाथों से ही गुर्बत के बायस अपने बच्चों को ज़िबा करके खुद भी सूली पे चढ़ जाते हैं, अपने आप को भी मार डालते हैं। सो रिज़्क़े हलाल की जो अहमियत है वो एक माशरे की जो सेहतमंद ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा फरमाने वाली शान है कि अमानत की हिफाजत करना। अमानत की हिफाजत क्या होती है? किसी ने अगर मुझे अगर किसी ने मेरे पे एतमाद किया और कहा कि ये मेरा इतना इतना 2 तोले सोना है या 5 तोले सोना है या मेरी ये कीमती चीज़ है, ये तुम अपने पास रख लो, तो जब मैं मांगू मुझे वापस कर देना, तो फिर मेरे पे लागू हो जाता है ये हुक्म रब ताला का कि उसकी हिफाजत करूं, उस अमानत की मैं हिफाजत करूं और जब वो मांगे जिसकी अमानत है उसको उसी तरह से वापस कर दूं, उसी तरह उसको लौटा दूं। इसमें चाहे कोई रकम हो, कोई पैसे हों, जो भी हो, तो उसमें खयानत नहीं करनी चाहिए। अमानत को उसी तरह वापस कर देना चाहिए, उसी हालत में जिस हालत में किसी ने थमाई है। तो सबसे बड़ी मिसाल जो ये है अमानत में ख़यानत की, तो उसमें बहुत सेहरा जाता है ये जो हुक्मरान हैं, ये नून लीग, पीपल्स पार्टी, नवाज शरीफ, जरदारी, शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान, ये वो जर्नैल, जजेस। तो क्या मसला हुआ? इन्होंने क्या किया? इन्होंने हम अवाम जो गरीब अवाम है, जिन्होंने मेहनत की, हक हलाल की रोज़ी कमाई, फिर टैक्स दिए, अमानत के तौर पर जो है वो बैतुल माल में जमा कराए,
تاکہ یہ عوام الناس کے اوپر لگیں، تاکہ تمام عوام کے بچوں کو جو ہے وہ فری میں تعلیم ملے اور ان کو جو ہے اچھی خوراک ملے اور ان کو زندگی گزارنے کے جو ہیں وہ جس طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کو اور تمام خلفائے راشدین کے دور کو لیا جائے تو یہ ہے کہ لوگوں کی ضروریات جو ہیں وہ بیت المال سے پوری ہوتی ہیں اور کوئی بھی بندہ غربت کے باعث جو ہے وہ اس نہج تک نہیں پہنچتا کہ وہ اپنے بچوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے قتل کر دے اور خود بھی خودکشی کر لے۔ تو اس لیے امانت کی جو حفاظت ہے وہ کتنی ضروری ہے۔ اگر میں معاذ اللہ خیانت کروں جان بوجھ کر تو ظاہر ہے میں ناپسندیدہ ہوں، میں ایک بندے کا صرف نقصان کروں گی تو میں سمجھتی ہوں کہ میرے لیے کوئی معافی نہیں ہے، لیکن وہ لوگ جنہوں نے کروڑوں کے حساب سے پوری عوام کی امانتیں کھا لی اور ابھی تک جو ہے اس کو جو ہے بیت المال اس میں جھاڑو پھیر رہے ہیں کہ اگر کوئی سکے بھی ہیں نا عوام کے تو وہ بھی ہم نکال کے لے جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ عوام کو کسی قسم کا کوئی ریلیف مل جائے۔ تو جی اس کے بعد ہے کہ سچ بولنا، سچی بات کرنی چاہیے، پیرنٹس کو اپنے بچوں سے سچ بولنا چاہیے، بچوں کو اپنے پیرنٹس سے سچ بولنا چاہیے، استاد کو اپنے شاگردوں سے سچ بولنا چاہیے، شاگردوں کو اپنے استاد سے، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ جو ہے نا ملک کا سربراہ حکمران اس کو اپنی عوام سے سچ بولنا چاہیے، جس طرح ہمارے لیڈر، ہمارے قائد، ہمارے محترم عمران احمد خان نیازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ہمیشہ اپنی عوام سے سچ بولا ہے، ہمیشہ اپنی عوام سے سچ بولا ہے، اور اسی سچ بولنے کی پاداش میں آج وہ کال کوٹھڑی میں ہیں، ڈیتھ سیل میں ہیں، انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، انہوں نے ہمیں بتایا کہ تمہاری جو ہے یہ کرپٹ عناصر جو ہیں کبھی بھی پھلنے پھولنے نہیں دیں گے تمہاری اولادوں کو، تمہارے بچوں کو، جب تک ان سے نجات حاصل نہیں کرو گے۔ تو سچ بولنا جو ہے وہ کتنا زیادہ ضروری ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی تو اپنے محبوب کے بارے میں یہی فرمایا ہے کہ صادق ہیں اور امین ہیں، یعنی سچ بولتے ہیں اور امانتوں کی حفاظت فرماتے ہیں۔ تو پھر آخر میں ہے کہ حسن اخلاق سے پیش آنا۔ حسن اخلاق اللہ رب عز و جل نے اپنے پیارے محبوب کے لیے فرمایا کہ اے میرے حبیب، اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انکا لا علی خلق عظیم، کہ آپ اخلاق کے عظیم مرتبے پر فائز ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حکم نہیں دیا کہ اے میرے محبوب اخلاق سے پیش آؤ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اخلاق کے انتہائی اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں دیکھا جائے تو حسن اخلاق جو ہے اس کی مثال نہیں ملتی۔ ایک بڑھیا ہے جو بالکل مطلب نیم پاگل ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے وہ ہر کسی کو محبت کرنے کا بھی حق ہے، اور ہر کسی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی فریادیں کرنے کا بھی حق ہے۔ تو وہ بوڑھی عورت، نیم پاگل عورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گھنٹوں اپنے ساتھ بیزی رکھتی، باتیں کرتی رہتی، اپنی زبان میں اپنے دکھڑے سناتی رہتی، تو سرکار کھڑے رہتے۔ صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ کا ٹائم تو بہت قیمتی ہے، اور یہ تو پاگل بڑھیا ہے، تو آپ اتنا ٹائم اس کو دے دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کبھی بھی ان کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا سوائے نماز کے، اگر یہ مجھے 3 دن بھی کھڑی رکھیں گی ایک جگہ پہ تو میں کھڑا رہوں گا۔ بے شمار ہزاروں مثالیں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کی۔ تو یہ اللہ پاک جو ہے وہ بد خلقی کو پسند نہیں فرماتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے نہ کبھی خود معاذ اللہ کوئی ایسی جو ہے بد خلقی والی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور نہیں پسند فرماتے، نہ اپنے لیے اور نہ ہی اپنے پیاروں کے لیے اور نہ ہی اپنی امتیوں کے لیے۔ تو یہ کس قدر خوبصورت جو باتیں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساری دنیا بھی نہ ہو تمہارے پاس تو لیکن یہ اگر 4 چیزیں تم لوگوں میں ہوں تو تمہیں کسی چیز کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ کرے کہ ہم اپنے پیارے اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کے فرمان عالی شان پہ عمل پیرا ہو سکیں. باقی